एपिसोड 2। मौसम खुशगवार था। मार्च के आखिरी दिनों की चमकीली धूप मौसम गर्मा की पहली दस्तक जैसी लगती थी। लग्जरी कोच में लड़के लड़कियों का वही हल्ला गुल्ला था जो ऐसे तफरीही टूर्स का खासा होता है। अपनी दो करीबी दोस्तों यानी बिसात और आमना की मौजूदगी में हाशा कदरे रिलीफ महसूस करती थी, वरना शायद इस खुशबाश व बेतकल्लुफ ग्रुप में पहुंचकर वो कुछ मजीद उदास हो जाती। ऐसे ग्रुपों में उसके साथ जो खुसूसी तकल्लुफ़ और एहतराम का रवैया अख्तियार किया जाता था वो उसे मज़ीद ज़िज करता था। आमना भी उसकी तरह ज़रा अलग थलग रहती थी। वो एक मतमोल सनतकार घराने से ताल्लुक़ रखती थी। नथिया गली के गुंजान बाजार से ज़रा हटकर एक अच्छे होटल में ग्रुप का क़याम था। हल्के बादलों और रिमझिम ने माहौल की रोमानियत में इजाफा कर दिया था। ग्रुप में 25 के करीब लड़कियां और 30 के लगभग लड़के थे। उनमें 10-12 रोमानी जोड़े भी थे और कुछ ऐसे थे जो जोड़े बनना चाह रहे थे। हाशा किसी रोमानी जोड़े का पार्ट नहीं थी, ना पार्ट बनना चाहती थी और ना ही बन सकती थी। वो बिसात की तरह इंग्लिश लिटरेचर ही की स्टूडेंट थी और स्टडी की ये फील्ड भी उसी गैर हम आंगी की तरफ इशारा करती थी जो वो अपनी फैमिली और ख़ास तौर से पापा के साथ रखती थी। पापा की ख्वाहिश थी कि वो कानून पढ़े। उनके पास रुपए पैसे की कोई कमी नहीं थी। वो उसे बैरिस्टर बनाने के लिए बाहर भी भिजवा सकते थे, मगर हाशा ने एक बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ता चुना था। वो इंग्लिश लिटरेचर में एमए करना चाह रही थी। पैराडाइज लास्ट, रोमियो जूलियट और शेक्सपियर जैसे तहरीरें पढ़ना उसे अच्छा लगता था। बिसात सोफे पर नीम दराज खिड़की से बाहर देख रही थी, जहां गहरे बादल बुलंद चोटियों पर मंडला रहे थे। कोई याद आ रहा है क्या? हाशा ने जरा शौक लहजे में पूछा। बिसात ने मुस्कुराने पर इक्तफा किया। उसकी मुस्कुराहट बहुत खूबसूरत थी, दिल मोह लेने वाली। हाशा सोचने लगी, वसीम साहिली ऐसी तो इसका दीवाना नहीं हुआ था। बिसात खूबसूरत तो ऐसी नहीं थी, मगर उसकी मुस्कुराहट और खनकती हुई आवाज़ में एक दिल मोह लेने वाली कैफियत थी। और फिर उसकी मतानत और उसका हुस्न अखलाक। वसीम उसका कज़न भी था। आजकल वो बड़ी नागुफ्तबा हालत में था। रीढ़ की हड्डी की चोट के सबब उसके जिस्म का दायां पहलू बिल्कुल मफलूज हो चुका था। वो और बिसात एक ही घर के 2 पोर्शंस में रहते थे। वो आते जाते उसकी हालत देखती और कुड़ती थी। अपने घर वालों की मुखालफत के बावजूद वो नावल लिखने में अपने फुप्पीजाद वसीम की मदद करती थी। वो कोशिश करके बोलता था और वो उसके सराहने बैठकर लिखती थी। बिसात को अपने ख्यालों में गुम छोड़कर हाशा ने अपने बालों को जूड़े की शक्ल में समेटा और शानों पर शाल दुरुस्त करती हुई तवील टेरेस में आन खड़ी हुई। और लोग भी दाएं बाएं मौजूद थे। नथिया गली से कुछ आगे फासले पर मीरा जानी और इर्द गिर्द की चोटियां बादलों में छुपी नजर आती थीं। बड़े दिलकश मनाजिर थे। रिमझिम ने उन्हें मजीद खूबसूरती अता कर दी थी। अचानक शलवार कमीज और वास्कट वाला एक तनुमंद शख्स बड़े ठाठ से टेरेस में दाखिल हुआ। 2 दीगर खुशपोश अफराद उसके साथ थे। उनमें से शायद एक ने कुछ देर पहले तक वास्कट वाले पर अपनी छतरी तान रखी थी, जिसे अब वो झाड़कर फोल्ड करा था। वास्कट वाले ने हाशा के पास पहुंचकर अपना तारुफ कराया। उसकी गुफ्तगू से पता चला कि उसका नाम राव वजाहत है। वो इलाके की बासर शख्सियत था और सियासी बैकग्राउंड रखता था। उसे कहीं हाशा के भाई इंस्पेक्टर अदील साहिब से पता चल गया था कि हाशा यूनिवर्सिटी के ग्रुप के साथ यहाँ नथिया गली आई हुई है। वो अदील से दोस्ती निभाते हुए फौरन यहाँ पहुँच गया था। छोटी बहन, आपको यहाँ किसी भी किस्म की ज़रूरत हो ना, बिला तकल्लुफ़ मुझे हुक्म करें। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि आप ऊपर वाले VIP कमरों में शिफ्ट हो जाएं। होटल का मालिक मुरीद है अपना, जहाँ कहेंगे जैसा कहेंगे वैसा करेगा। अगर कमरे बुक हुए तो खाली भी करवा देगा। हाशा इस किस्म के रवैयों से चिढ़ जाती थी। वो अपनी अंदरूनी कैफियत को दबाते हुए नर्म लहजे में बोली, कितने कमरे होंगे VIP? 6-7 तो होंगे शायद। और मेरे ग्रुप में 50 से ज़्यादा लोग हैं। क्या उन सबके लिए VIP कमरों का इंतज़ाम हो सकता है? सबके लिए? नहीं नहीं छोटी बहन, सबके लिए नहीं, लेकिन आप तो। प्लीज़ राव साहब, आपको इस तरह की ऑफ़र करते हुए सोचना चाहिए। मैं यहाँ अपने दोस्तों के ग्रुप के साथ आई हूँ और उन्हीं के साथ रहना चाहती हूँ। दरमियानी उम्र के तनुमंद राव वजाहत ने बत्ती से निकाली। आपके पापा हमारे पुराने करम फरमाओं में से हैं। हम तो जी ख्यालों में भी सलूट करते हैं उनको। चलें, अगर आप इन्हीं कमरों में रहना चाहती हैं तो कोई बात नहीं। आपको या आपके साथियों को किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई भी मसला हो, तो मेरे बंदे हाजिर हैं। मैं 2-3 को यहाँ होटल में छोड़ जाता हूँ। क्या मतलब? नहीं नहीं, वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, बस सिक्योरिटी रहेगी आपकी। और इसके अलावा प्लीज़ मिस्टर राव, मैं यहाँ किसी भी किस्म की सिक्योरिटी और करम फरमाई के बगैर रहना चाहती हूँ। मैं ये बात भाई अदील को भी बता दूंगी। आप किसी किस्म का तकल्लुफ़ ना करें, शुक्रिया। वो मुंह फेर कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वो हर वक्त खुद को एक हिसार में पाती थी।
اس حصار کا تعلق اپنے پاپا کے روب داب اور ان کی افسرانہ شان سے تھا۔ اس حصار سے نکلنے کے لیے ہی تو اس نے بساط کے ساتھ چلے آنے کی حامی بھری تھی۔ اگلے روز صبح سویرے بارش تھم گئی۔ اجالے کے بعد اچھی خاصی چمکیلی دھوپ نکل آئی۔ یوں لگتا تھا کہ اب اگلے 2-3 روز تک مطلع صاف شفاف ہی رہے گا۔ ہاشا کا موڈ کافی خوشگوار تھا۔ وہ گروپ کو چھوٹی اور زیادہ چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم ہوتے دیکھ رہی تھی۔ یہ ٹولیاں مختلف سمتوں میں سیر و تفریح کے لیے نکل رہی تھیں۔ نہ جانے ہاشا کے دل میں کیا آئی کہ وہ بساط کو ساتھ لے کر اکیلی ہی ٹریکنگ کے لیے نکل گئی۔ وہ آج اتنا گھومنا چاہتی تھی کہ جب شام سے کچھ پہلے ہوٹل واپس لوٹے تو اتنا تھک چکی ہو کہ بستر پر پڑتے ہی سو جائے۔ ان خوشگپیوں اور خوش فہلیوں کے بارے میں اسے کچھ پتہ نہ چلے جو رات گئے تک اس کے ارد گرد جاری رہنا تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس رونق میلے کے درمیان وہ خود کو زیادہ تنہا محسوس کرنے لگی ہے۔ گروپ میں 4-5 ایسے خوش رو و خوش خرط لڑکے موجود تھے جو اسے اچھی کمپنی دے سکتے تھے۔ ان میں سے 1-2 تو دینا بھی چاہتے ہوں گے، لیکن وہ اس کے قریب سے یوں سمٹا کر گزرتے تھے جیسے وہ پنگھٹ پر پانی بھرنے والی الہڑ کواریاں ہوں، اور انہیں اندیشہ ہو کہ ان کے جسم کے لباس کا کوئی حصہ غیر گاؤں کے کسی مشٹنڈے سے چھو جائے گا۔ ہاں، زیادہ بلند پہاڑی چوٹیاں یکسر تنہا ہوتی ہیں۔ جاگرز پہن کر اور کھانے پینے کا کچھ سامان لے کر ہاشا اور بساط ٹریک پر نکلنے کے لیے تیار ہو گئی۔ آمنہ اور سویٹی بھی جانا چاہ رہی تھی، لیکن وہ چونکہ شام کو ہی ایک اور چھوٹے گروپ کا حصہ بن گئی تھی، لہٰذا وہ علیحدہ رہنے پر مجبور ہو گئی۔ روانگی سے تھوڑی دیر پہلے ایک بار پھر ہاشا کے لیے پاپا کا فون آ گیا۔ اس نے انہیں اپنی خیر خیریت سے آگاہ کیا اور انہیں بتایا کہ وہ چند ساتھیوں کے ہمراہ ٹریکنگ پر نکل رہی ہے۔ پاپا نے کہا کہ اگر وہ چاہے تو وہ ابھی فون کر کے کوئی اچھا گائیڈ مہیا کر سکتے ہیں اور 1-2 گارڈز کا بھی انتظام کیا جا سکتا ہے۔ شائستہ انداز میں انکار کرنے میں ہاشا کو کافی مشکل پیش آئی تھی، ورنہ اس کا دل تو چاہ رہا تھا کہ پاپا اور بھائی سے کہے کہ وہ ارد گرد کے 3-4 تھانوں کی پولیس وہاں ضروری ساز و سامان کے یہاں بھیج دیں، بم اسکواڈ اور رائٹ کنٹرول کے لوگوں کو بھی کال کر دیں تاکہ ان کا یہ 2-3 روزہ دورہ بخیر و خوبی انجام پا جائے۔ بمشکل پاپا کی کال ختم ہوئی ہی تھی کہ ہوٹل کا مینیجر وہاں پہنچ گیا، بلکہ مینیجر بعد میں نظر آیا، پہلے اس کی بتی سی نظر آئی۔ وہ دیدہ و دل فرش راہ کیے ہوئے تھا۔ میڈم، ابھی اے سی صاحب کا فون آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی اور آپ کے گروپ کی ہر ضرورت کا خیال رکھا جائے۔ ہاشا نے زبردستی مسکراتے ہوئے کہا، مینیجر، فی الحال تو ہماری ضرورت یہی ہے کہ ہمیں تنہا چھوڑ دیا جائے اور اپنی مرضی سے گھومنے پھرنے کی اجازت دی جائے۔ وہ پورا مطلب نہیں سمجھا، خوش آمدی انداز میں بولا، میڈم، اگر گھومنے پھرنے کے لیے کنوینس کی ضرورت ہے تو وہ بھی حاضر ہے، بڑی گاڑی کا انتظام بھی کیا جا سکتا ہے۔ جی نہیں، بہت بہت شکریہ آپ کا، ہاشا نے کہا اور بساط کی طرف متوجہ ہو گئی جو گھر فون کر رہی تھی۔ اس کی باتوں سے اندازہ ہوا کہ وہ وسیم ساحلی کے بارے میں بات کری ہے۔ 9 بجے کے قریب وہ دونوں ہوٹل سے نکلی اور ٹریکنگ ایریا کی طرف چل پڑی۔ جوں جوں وہ نشیب میں اترتی گئی، آبادی کم ہوتی گئی اور جنگل کچھ گھنا ہوتا گیا۔ کچھ اور سیاح اور منچلے بھی ٹریک پر نظر آ رہے تھے۔ ہاشا عجیب سے ترنگ آمیز موڈ میں تھی۔ وہ بساط کو ساتھ لے کر ایک بغلی پگڈنڈی پر چلی اور آگے بڑھتی چلی گئی۔ یہ پگڈنڈی تقریباً سنسانی تھی، مکمل طور پر نیچر سے ہم آہنگ اور ہم کلام ہونا اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ پتوں کی کھن کھن، پرندوں کی چہچہاہٹ، چھوٹے چھوٹے جھرنوں کی موسیقی، پتہ نہیں کیوں مدتوں بعد اس کا دل گنگنانے کو چاہنے لگا۔ اس نے اپنا سیل فون آف کر دیا اور بساط سے بھی کہا کہ کچھ دیر کے لیے وہ بھی فون آف کر دے۔ کیا بات ہو رہی تھی وسیم کے بارے میں؟ اس نے بساط سے پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، وہ افسردگی سے بولی۔ اس کی امی سے بات کر رہی تھی، کہہ رہی تھی رات کو پھر شدید درد ہوا ہے، بس دورہ سا پڑ جاتا ہے، 2-3 گھنٹے تک تڑپتا رہتا ہے، پھر نڈھال ہو کر سو جاتا ہے۔ ڈاکٹر نے زیادہ پین کلر دینے سے بھی منع کیا ہے۔ اس نئے ڈاکٹر کے علاج سے کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ گردن کے پین میں تھوڑا بہت فرق پڑا ہوگا، مگر سر کا درد اسی طرح ہے۔ 1.5-2 مہینے میں 2-3 لاکھ تو خرچ کر دیا ہوگا ان لوگوں نے، اپنی ہمت سے بڑھ کر کوشش کر رہے ہیں۔ ہاشا نے بساط کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ دیکھو، میں پھر کہہ رہی ہوں، ادھار جان کر کچھ اماؤنٹ لے لو، اپنی سہولت کے مطابق واپس کر دینا، اور اگر نہیں ہاشا، ضرورت سے زیادہ ہی خوددار ہے وہ، جب وہ میری مدد قبول نہیں کرتا تو تمہاری طرف سے بھی اس طرح کی کوئی آفر کبھی قبول نہیں کرے گا۔ بساط کے چہرے پر افسردگی سرما کی چھاؤں کی طرح پھیل گئی۔ اپنے کزن و محبوب ساحلی کی بیماری کا ذکر بساط کو اسی طرح ملول کر دیا کرتا تھا۔ 2.5-3 سال پہلے پیش آنے والے اس حادثے نے ان دونوں کی زندگیوں کو کتنا بدل ڈالا تھا۔ ہاشا کو لگا کہ خوبصورت وقت میں اس نے ایک نہایت گمبھیر موضوع چھیڑ دیا ہے، جیسے کسی خوش رنگ تہوار کے موقع پر کوئی بلا ضرورت اپنے اپینڈکس کا آپریشن کروانے چل پڑے۔ اس نے موضوع بدلتے ہوئے کہا،
جی چاہتا ہے کہ آج ان درختوں کے درمیان اتنا چلیں کہ شام تک تھک کے چور ہو جائیں، ہر ہڈی پسلی فریاد کرنے لگے۔ مگر ہاشی، اتنی خبر تو رکھنی چاہیے نا کہ جا کس طرف رہیں۔ اسٹوپڈ، یہی تو مزے کی بات ہے، ڈائریکشن کا پتہ نہ ہو پھر بھی چلتے رہیں، بس چلتے چلے جائیں۔ بساط پھیکے سے انداز میں مسکرا دی۔ شام کو تھک کر چور ہونے کا پروگرام تو تم نے بنا لیا، مگر یہ بھی تو طے کرو کہ شام ہوگی کہاں، اور ڈائریکشن کا پتہ نہ ہو تو شام اس جنگل میں بھی ہو سکتی ہے۔ فی الحال کسی چیتے وغیرہ کو ڈنر کرانے کا میرا پروگرام نہیں ہے کوئی بھی۔ دونوں ہنسنے لگی۔ درخت گھنے ہوتے جا رہے تھے، دوپہر کی دھوپ بس کہیں کہیں جھلک دکھاتی تھی۔ یہاں ٹریکر تو کہیں نظر نہیں آیا، ہاں کہیں کہیں کسی مقامی شخص یا پھر کسی گائے بکری کی جھلک دکھائی دے جاتی تھی۔ دونوں کے جاگرز سرخی مائل مٹی میں نتھڑ گئے۔ کل ہونے والی بارش کے سبب کئی جگہ ڈھلانوں پر تھوڑی پھسلن تھی اور مٹی گیلی تھی۔ گیلی مٹی اور گیلے پتھروں کی یہ بوباس نباتات کی مہک میں شامل ہو کر حواسوں پر عجیب سا اثر کر رہی تھی۔ دونوں تھک کر ایک جگہ بیٹھ گئیں اور ٹن پیک کوک کے گھونٹ لینے لگیں۔ دفتن ہاشا کی نگاہ چیڑ اور دیودار کے تناور درختوں کے درمیان سے گزرتی ہوئی دور ایک سرمئی پتھر پر پڑی۔ شلوار قمیض اور گول ٹوپی والا ایک مقامی نوجوان پتھر سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ اس کا رخ دوسری جانب تھا، وہ ارد گرد سے بے خبر اپنے سیل فون کی طرف متوجہ تھا۔ ہاشا نے اس منظر کو اپنے کیمرے میں محفوظ کر لیا، پھر اٹھلا کر بولی، بساط، کیوں نہ تھوڑا سا تماشا کریں؟ پرینک۔ خدا کا نام لو ہاشی، میرا خیال ہے ہم کافی دور نکل آئے ہیں، اب واپس چلنا چاہیے۔ دیکھو اوپر، لگتا ہے دھوپ بھی غائب ہو رہی ہے۔ اوفو، تم بھی نہ بالکل ٹھوسو، مہینوں بعد تھوڑی سی آزادی ملی ہے اور تم سے وہ بھی انجوائے نہیں ہو رہی۔ بس یار، تھوڑا سا ایڈونچر، ذرا میں بھی دیکھوں تو صحیح کہ سجاد صاحب کی بیٹی نہ ہو کر کیسا محسوس ہوتا ہے۔ عام لوگوں سے عام لوگ کس طرح کا رویہ اپناتے ہیں۔ بساط نے بہت منع کیا، مگر ہاشا عجیب چنچل موڈ میں تھی۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں ایک شرارت سی رقصہ ہو گئی تھی۔ اس نے 3-4 منٹ کے اندر اندر سب کچھ سوچ لیا اور بساط کو بھی سمجھا دیا۔ اس نے اپنے بال تھوڑے سے بکھیرے، کچھ گیلی مٹی اپنی آستینوں پر اور تھوڑی سی رخسار پر لگائی، پھر بساط کا حلیہ بھی کچھ ابتر کر دیا۔ چاروں ناچار بساط بھی اس چھوٹے سے ڈرامے پر آمادہ ہو گئی تھی۔ دونوں اپنی جگہ سے اٹھی اور بھاگنے والے انداز میں چلتی ہوئی اس نوجوان تک پہنچ گئی جو سرمئی پتھر سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ وہ ان کی چاپ سن کر ہی اٹھ گیا تھا اور اب حیرت سے دونوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ قدرے فربا جسم کا تھا، سرخ و سفید چہرے پر سنہری مائل مونچھیں تھیں۔ جی، خیریت تو ہے؟ اس نے حیرت سے کہا۔ وہ جی، ہم رستہ بھول گئے تھے، کچھ مشٹنڈے ہمارے پیچھے پڑ گئے، اب بھی پیچھے آ رہے ہیں، پلیز ہماری مدد کریں۔ ہاشا نے مسکین لہجے میں کہا۔ وہ بار بار پیچھے مڑ کر بھی دیکھ رہی تھی۔ ان دونوں نے دیکھا کہ لڑکے کا سرخ و سفید رنگ لمحوں میں زرد پڑ گیا۔ اس نے ہاشا اور بساط کے عقب میں دور تک نگاہ دوڑائی۔ آپ کے ساتھ کوئی مرد نہیں ہے؟ میرا مطلب آپ کسی کو فون کر لینا۔ اس وقت ہمارے پاس آپ کے سوا اور کوئی مرد نہیں ہے، آپ ہی کچھ کریں پلیز۔ تنومند نوجوان کچھ اور بھی سراسیمہ نظر آیا۔ آپ دو چشمے کی طرف سے آئی ہیں نا؟ ہاشا نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ کہیں یہ ملکو یا اس کے ساتھی نہ ہو، وہ بڑے ڈاڈے لوگ ہیں، آپ کو اکیلے اس طرف نہیں آنا چاہیے تھا۔ آپ ایسا کریں، نیچے گاؤں کی طرف چلی جائیں۔ اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے ایک طرف اشارہ کیا۔ صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ ان دونوں سے جان چھڑانے کی فکر میں ہے۔ ہاشا نے رونی صورت بنا لی۔ پلیز ہماری مدد کریں، ہمیں کچھ نہیں پتا کہ کدھر جانا ہے، وہ بس آ ہی رہے ہوں گے۔ اس نے عقب میں دیکھ کر سہم جانے کی اداکاری کی۔ یہی وقت تھا جب درختوں اور گھنے پودوں کے عقب میں ہلچل محسوس ہوئی۔ کوئی آ رہا تھا، جانور یا کوئی انسان۔ نوجوان کا رنگ اب بالکل سفید پڑ گیا۔ ہاشا اور بساط بھی آواز کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ایک نیلی شرٹ کی جھلک نظر آئی اور پھر ایک دراز قامت لڑکا ان کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ اس کی عمر 24 کے لگ بھگ ہوگی، کھڑی ناک، بڑی بڑی آنکھیں۔ اس نے گرے پتلون پہن رکھی تھی اور شرٹ کی آستینیں اڑس رکھی تھی۔ اسے دیکھ کر فربا نوجوان کا خوف بڑھنے کے بجائے کم ہو گیا۔ اس سے بساط اور ہاشا نے اندازہ لگایا کہ یہ کم از کم ملکو یا اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے۔ وہ سوالیہ نظروں سے ان تینوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ فربا نام لڑکے نے ہکلاتے ہوئے کہا، غیاث بھائی، یہ دونوں ذرا مشکل میں ہیں، دو چشمے کی سائڈ سے آئی ہیں، لگتا ہے ملکو وغیرہ نے انہیں دیکھ لیا ہے، وہ ان کے پیچھے آ رہے ہیں۔ جس کا نام غیاث تھا، اس کے چہرے پر رنگ سا گزر گیا، مگر وہ ڈرا نہیں بلکہ ایک طرح کی جھنجھلاہٹ اس کے چہرے پر نمودار ہوئی تھی۔ اس نے ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ اکیلی اس طرف کیسے نکل آئی ہیں؟ دراصل ہم ٹریکنگ کے لیے نکلے تھے، راستہ بھول گئے۔
इस बार बिसात ने जवाब दिया। गयास ने लड़के की तरफ देखा। जज्जी, तुम कैसे कह सकते हो कि तंग करने वाले मलकू या उसके लड़के हैं? जज्जी नाम के उस लड़के ने हाशा से पूछा। उनमें कोई गंजे सर वाला भी था? बिल्कुल बिल्कुल, शक्ल से कमीना लग रहा था। प्लीज कुछ करें, वो आसपास ही है। गयास ने चंद लम्हे सोचा। उसकी फराख पेशानी पर स्याह बाल लहरा रहे थे। आप दोनों आए मेरे साथ, उसने कहा। वो शक्ल सूरत से एक शरीफ और नस बंदा लग रहा था और उसके साथ साथ गालिबन दिलेर भी था। हाशा अभी तक इसी मुहिमजोई के मूड में थी। उसने बिसात का हाथ थामा और अपने गयास नामी मददगार के साथ चल पड़ी। हम जा कहाँ रहे हैं? आप आ जाएं, ये अच्छे लोग नहीं है। यहाँ पास ही हमारा घर है, मेरी वालदा है वहाँ। आप कुछ देर के लिए वहाँ रुक जाएं, फिर देखते हैं। चंद मिनट बाद वो पहाड़ी ढलान पर वाक़ई एक पुख्ता घर के पास पहुंच गए। उसके चारों जानिब एक बड़े अहाते में कांटों और झाड़ियों की बाढ़ सी लगी हुई थी और फलदार पौधे नजर आ रहे थे। कुछ बकरियां और मुर्गियां भी घूमती फिरती दिखाई दी। पथरीली ढलान पर कुछ पुख्ता सीढ़ियां उतरने के बाद वो तीनों एक बैठक नुमा कुशादा कमरे में पहुंच गए। किसी करीबी कमरे से किसी उम्र रसीदा खातून के खांसने की हल्की सी आवाज भी आ रही थी। कमरे की दीवार की खिड़की में से जंगल का मंजर दूर तक दिखाई देता था। कुछ फासले पर ऐसे ही मखरूती छतों वाले 2-3 और घर भी नजर आ रहे थे। हाशा ने महसूस किया कि यकदम ही बादल छा गए हैं और दोपहर में ही शाम का मंजर दिखाई देने लगा है। गयास ने कहा, आप दोनों यहाँ बिल्कुल आराम और सुकून से बैठे, दरवाज़ा अंदर से बंद रखें। साथ वाले कमरे में मेरी वालिदा है, गंठिया की मरीज़ा है। आप चाहें तो उनसे मिल लें, लेकिन उन्हें अपनी परेशानी के बारे में कुछ न बताएं। बस यही कहें कि रास्ता भूलकर घूमती फिरती इस तरफ आन निकली हैं। मैं ज़रा बाहर जाकर सूरत हाल देखता हूँ। उसके चेहरे की तरह उसकी आवाज़ भी साफ शफाफ थी। लहजे में एक तरह का एतमाद था। आप दरवाज़ा अंदर से बंद कर लें, उसने कहा और बाहर निकल गया। शुरू में मिलने वाला वो जज्जी नामी नौजवान गधे के सर से सींगों की तरह गायब हो चुका था। गयास के बाहर निकलते ही हाशा मुंह दबाकर हंसने लगी। बिसात ने उसके जोर से चुटकी काटी। हाशी, अब खत्म करे तमाशा, कहीं सचमुच किसी मुसीबत में ना पड़ जाए। देखो ना, बादल भी किस तरह घिर कर आ गए हैं। इन इलाकों के मौसम का कुछ पता नहीं चलता। इससे पहले कि हाशा जवाब में कुछ कहती, साथ वाले कमरे से नहीफ आवाज उभरी। घास घास। यकीनन वो उम्र रसीदा औरत आहटे सुनकर अपने बेटे को आवाज दे रही थी। हाशा ने बिसात को बाजू से पकड़कर उठाया और एक खाली कमरे में से गुजरकर बूढ़ी खातून वाले कमरे में पहुंच गई। सफेद बालों और मेहरबान चेहरे वाली नहीफ औरत तकियों के सहारे नींद दराज थी। साइड टेबल पर मुख्तलिफ अद्वियात रखी नजर आ रही थी। एक तरफ कुछ फल वगैरह भी रखे थे जो यकीनन उन लोगों के अपने ही बागीचे की पैदावार थे। उन दोनों को देखकर खातून हैरान रह गई। वो दोनों सलाम दुआ के बाद उनके करीब ही रखी हुई मकामी तर्ज की मुनक्किश कुर्सियों पर बैठ गईं। बाहर नीम तारीकी में बादल गरजने शुरू हो गए थे। उन्होंने गयास की वालिदा को अपने बारे में वही कुछ बताया जो गयास को बताया था। मेहरबान चेहरे वाली बीमार खातून से जो गुफ्तगू हुई, इससे पता चला कि इस घर में गयास की वालिदा के अलावा उसके बड़े भाई नूर जमान और भाभी भी रहती है। वो अपने बच्चे के साथ 2 दिन के लिए एबटाबाद गए हुए हैं। नूर जमान एक मकामी स्कूल में टीचर है और गयास पढ़ाई कर रहा है। ये 1.5 एकड़ ज़मीन उन्हें विरासत में मिली है। वो जद्दी पुश्ती यहाँ के रहने वाले हैं। खातून की बातों से पता चला कि अपने छोटे बेटे गयास से वो बहुत मोहब्बत करती हैं। बकौल उनके वो उनके जिंदा रहने की वाहिद वजह थी। कुछ देर के बाद बाहर के दरवाजे पर दस्तक हुई। हाशा और बिसात जैनब नामी उमर रसीदा खातून के कमरे से बाहर आ गई। उन्होंने दरवाज़ा खोला। सामने गयास खड़ा अपनी बड़े साइज की छतरी को फोल्ड करा था। बारिश जोरों पर थी। बाहर तो खैरियत ही है, वो अपने गीले बूट उतारते हुए बोला। लेकिन मौसम के हवाले से तो खैरियत नहीं है, बड़े जोरों की बारिश शुरू हो गई है। बिसात मिनमिनाई। आप लोग कहाँ ठहरे हुए हैं? नथिया गली के वीआईपी होटल के बजाय हाशा ने एक आम से सस्ते होटल का नाम लिया और अपने दीगर कवायद भी ऐसे ही बताए जिनसे जाहिर होता था कि वो दोनों मुतवस तबके की आम सी लड़कियां हैं। मौजूदा सूरत हाल में डरी सहमी हुई और मदद की तलबगार। गयास को यह सब कुछ बताने में हाशा को अजीब सा लुत्फ आ रहा था। वो बड़े ड्रामाई मूड में थी। बिसात के कवायद भी उसने गरीबाना ही बताए। अपने बारे में कहा कि उसके वालिद टेलर मास्टर हैं और फैंसी ड्रेस वगैरह बनाते हैं। वो 7 बहन भाई हैं, जिनमें वो सबसे बड़ी है। मुश्किल गुजर बसर होती है, फिर भी वालिद को शौक है कि वो अच्छे तालीमी इदारों में पढ़े और खुशहाल घरानों की लड़कियों की तरह उसे दीगर सहूलियात भी हासिल हों। गयास ने हाशा के कीमती लिबास और शोल्डर बैग वगैरह को ज़रा उलझन ज़दा नज़रों से देखा तो वो फट से बोली, मुझे यूनिवर्सिटी की लड़कियों के हम पल्ला देखने के लिए वो हर हद तक चले जाते हैं।
چاہے چاہے اس کے لیے کسی سے قرض ہی کیوں نہ اٹھانا پڑے۔ آپ کافی صاف گو لگتی ہیں، ورنہ آج کل تو لوگوں نے اسٹیٹس کو کمزوری بنا رکھا ہے۔ وہ مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ خاصی دلکش تھی۔ اکثر گمسم رہنے والی ہاشا آج بڑی روانی سے بول رہی تھی، ہر موضوع پر کھل کر بات کری تھی۔ موسم کے خطرناک تیور بھی اس پر کچھ اثر انداز نہیں ہو رہے تھے۔ گفتگو کا رخ ایک بار پھر ان اوباش لڑکوں کی طرف چلا گیا جنہوں نے مبینہ طور پر ہاشا اور بساط کا پیچھا کیا تھا۔ ہاشا اپنی تند و تیز گفتگو کے ذریعے غیاث کو یہ باور کرانے میں تقریباً کامیاب رہی تھی کہ ایسا ہوا ہے۔ غیاث کا خیال تھا کہ اگر وہ واقعی ملکو اور اس کے ساتھی تھے تو پھر یہ خطرہ پوری طرح ٹلا نہیں تھا۔ غیاث کے مطابق صفا چٹ سر والا ملکو ایک مقامی کاؤنسلر کا بگڑا ہوا فرزند تھا، وغیرہ وغیرہ۔ ہاشا نے اپنے بارے میں بھی غیاث کو کچھ ترسناک باتیں بتائیں۔ ان باتوں کو سن کر بساط کے لیے اپنے چہرے کی سنجیدگی برقرار رکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ ہاشا کے مطابق اس کے ٹیلر ماسٹر والد صاحب نے تعمیراتی کام کرنے والے ٹھیکیدار سے قرض لے رکھا تھا۔ یہ قرض بڑھتے بڑھتے اب 24-25 لاکھ روپے کا ہو چکا تھا۔ اب پختہ عمر کا وہ ٹھیکیدار ہاشا سے شادی کرنے کا خواہش مند تھا۔ والد اس کا قرض اتارنے کے لیے اپنی واحد پراپرٹی یعنی دکان بیچنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ چائے بنانے کے لیے غیاث کچن کی طرف گیا تو بساط نے ہاشا کو خوب چٹکیاں کاٹی اور اس پر دانت پیسے۔ کچھ تو خدا کا خوف کرو، شریف بندہ ہے، ہم پر اتنا بھروسہ کر رہا ہے، اس کے ساتھ اتنے ٹسے سے جھوٹ بولتی چلی جا رہی ہو تم۔ بھائی جس جھوٹ سے کسی کا نقصان نہ ہونا اور اپنا تھوڑا سا فائدہ ہو تو اس میں برائی کیا ہے؟ تمہارا کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ مزہ آ رہا ہے نا ذرا سا، ایک عام لڑکی ہونے کا احساس ہو رہا ہے۔ یہ مزہ کسی مشکل میں نہ بدل جائے، دیکھو موسم کتنا خراب ہو رہا ہے۔ بساط نے یہ بات یوں ہی عمومی انداز میں کہی تھی، مگر ان دونوں کو پتہ نہیں تھا کہ واقعی یہ تفریح ایک تکلیف میں بدلنے والی ہے۔ چائے پینے کے بعد وہ لوگ پتھریلے ستونوں والے برآمدے میں آ گئے۔ پہاڑی بارش اپنے جوبن پر تھی۔ باغ میں سیب اور انار کے درجنوں پودے باد و بارہ کی شدت سے رکوع کے بل جھکے ہوئے تھے۔ ہاشا تصاویر اتارنے لگی۔ ایک بہتر ویو کے لیے وہ پتھر کی ناہموار سیڑھیاں اترنے لگی تو یکدم ڈگمگا گئی۔ سنبھلنے کی کوشش کرتے کرتے وہ پہلو کے بل گری اور موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور جا گرا۔ بساط چلا کر اس کی طرف لپکی اور غیاث کے ساتھ مل کر اسے اٹھایا۔ اس کی دونوں کوہنیاں چھل گئی تھیں اور گھٹنے پر ضرب آئی تھی۔ بساط اسے سہارا دے کر اندر لے آئی۔ غیاث نے بکھرا ہوا موبائل فون اکٹھا کیا۔ شروع میں تو گھٹنے کی ضرب کی شدت کا احساس نہیں ہوا، مگر 10-15 منٹ بعد ہاشا نے کرہانا شروع کر دیا۔ گھٹنے پر سوزش بھی نمودار ہو گئی تھی۔ غیاث بے چین نظر آنے لگا۔ اس نے ہاشا کو پین کلر کھلائی اور ایک آئنٹمنٹ بساط کو دیا تاکہ وہ اس کے گھٹنے پر لگا سکے۔ ہاشا کا موبائل فون تو بھیگ گیا تھا، لہٰذا اسے فوراً آن کرنا ٹھیک نہیں تھا۔ بساط نے موبائل آن کیا تو اس پر ہاشا کے پاپا کی طرف سے 2 میسج آئے ہوئے تھے۔ وہ پریشان تھے کہ اس کا فون کیوں بند ہے۔ ہاشا نے بساط کے فون سے پاپا کے ساتھ رابطہ کیا اور انہیں اپنی خیر خیریت سے آگاہ کیا۔ موسم کی صورتحال تو بتائی، لیکن باقی تفصیل سے آگاہ نہیں کیا۔ پھر اس نے ہوٹل میں اپنی دوست آمنہ سے بات کی۔ اسے بتایا کہ وہ ایک قریبی فارم میں آئی ہوئی ہیں، یہاں اس کی ایک جاننے والی ہے۔ اب چونکہ بارش شروع ہو گئی ہے اس لیے واپسی میں تاخیر ہو جائے گی، کیا پتہ رات رکنا ہی پڑ جائے۔ یہ باتیں کرتے ہوئے ہاشا نے کمرے کا بغلی دروازہ جان بوجھ کر کھلوا دیا تھا۔ قریبی کمرے سے غیاث کی والدہ کے مسلسل کھانسنے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ اس سے ثبوت ملتا تھا کہ وہ کسی فیملی میں ہی ہے۔ اس کے علاوہ اس نے اپنی جسمانی تکلیف کو بھی اپنی آواز میں شامل نہیں ہونے دیا۔ ابھی ہاشا نے فون پر بات ختم کی ہی تھی کہ غیاث گھبرایا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ اپنا موبائل فون اس کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے کہا، ایک بری خبر ہے۔ کیا ہوا؟ بڑی طوفانی بارش ہے، اوپر لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، ٹریک کی طرف جانے والا راستہ بالکل بند ہو گیا ہے۔ بارش بند ہو گئی تب بھی شاید آپ کو رکنا پڑے گا۔ واقعی؟ ہاشا نے بڑے اشتیاق سے کہا۔ بساط کا منہ بن گیا تھا۔ اب رات ہو گئی تھی۔ بارش کا زور تھوڑی دیر کے لیے کم ہوا تھا، لیکن اب پھر تیز ہواؤں مزید بادلوں کو گھیر کر لے آئی تھی اور بارش کی بوچھاڑیں دیوانہ وار کھڑکیوں سے ٹکرا رہی تھیں۔ غیاث نے خود ہی ان کے لیے ڈنر تیار کیا۔ بریانی، قورمہ، دودھ اور سوجی والا حلوہ بڑی نفاست سے بنایا گیا تھا۔ کچن میں جا کر تھوڑی بہت مدد بساط نے بھی کی، مگر ہاشا لحاف اوڑھے بستر پر لیٹی رہی۔ پین کلر کا اثر ختم ہوتی تکلیف کی شدت بڑھ گئی تھی۔ ڈنر کے بعد غیاث پھر بڑا سا چھاتا لے کر گھر سے باہر نکل گیا۔ وہ دونوں پوچھتی ہی رہیں کہ وہ کہاں جا رہا ہے، لیکن اس نے کھل کر نہیں بتایا اور انہیں کہا کہ وہ دروازہ اندر سے بند کر لیں۔ بساط نے کہا، میرا خیال ہے وہ کہیں سے تمہارے لیے پین کلر ڈھونڈنے گیا ہے۔ گھر میں پین کلر نہیں ہے نا؟ پر طوفانی بارش میں اسے نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ ہاشا کراتے ہوئے بولی، بھائی ہمدردی بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اور مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ہمدردی سے بھی کچھ آگے کی بات ہے۔ کیا مطلب؟
तुमने कहानी ऐसी दर्दनाक सुनाई। किचन में भी तुम्हारे बारे में कुरेद कुरेद कर पूछ रहा था। एक मुतवस घराने की लड़की जो मजबूर होने के अलावा खूबसूरत भी है, उसके बारे में सोचना तो फिर बनता है ना। और फिर एक बाहिम्मत नौजवान का। शायद ये कहना अभी कबलस वक्त होगा, लेकिन उसकी आंखों में मुझे तुम्हारे लिए कुछ चीज नजर आई है। मैं ना ये जग मार के तुम्हारा सर फोड़ दूंगी। दिल तो मेरा भी यही चाह रहा है, बिसात ने जवाब दिया। शर्म नहीं आती तुम्हें? इतना शानदार आइडियल माहौल फराम किया तुम्हें नॉवेल निगारी के लिए। इस बारिशी रात में सुबह तक बैठकर लिखती रहो। एक दो धांसू चैप्टर लिख मारोगी। फोन पर राब्ता कर लो वसीम से, वो लिखवाता जाएगा, तुम लिखती जाना। ये कोई इमरान सीरीज या फरीदी हमीदी का सिलसिला नहीं है, अदबी नॉवेल है। उसके चैप्टर ऐसे नहीं लिखे जाते, जान मारनी पड़ती है। और फिर वो बालों की लट पेशानी से हटाते हुए गहरी संजीदगी से बोली, ये सपना हम दोनों ने इकट्ठे देखा था हाशा। एक ऐसी तहरीर जो अदबी दुनिया में तहलका मचा दे, लेकिन अब उसको शर्मिंदा ताबीर करना दुश्वार लग रहा है, बहुत ज्यादा दुश्वार। गुफ्तगू जारी थी कि गयास वापस आ गया। वो एक पड़ोसी से पैनाडोल ले आया था, और पड़ोसी यहाँ पास पास नहीं थे। करीब तरीन पड़ोसी भी किसी दूसरे मोहल्लेदार जैसा था। हाशा के घुटने का दर्द बढ़ता जा रहा था। यूं लगता था कि दर्द पूरे जिस्म में फैल रहा है। गयास ने उसे गर्म पानी की बोतल फराहम की ताकि वो टिकोर कर सके। पैनाडोल खाने से थोड़ा बहुत इफाका महसूस होने लगा। हाशा और बिसात दोनों जान चुकी थी कि अब यहाँ रात गुजारने के सिवा और कोई चारा नहीं है। उन्होंने गयास और उसकी मेहरबान चेहरा वालिदा को बता दिया कि उन्होंने नथिया गली के होटल में अपने साथियों को फ़ोन कर दिया है। बारिश कभी धीमी और कभी तेज़ हो जाती। वो तीनों बैठे मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें करते रहे। गयास ने BCS किया था और अब नौकरी की तलाश में था, मगर नौकरी मिल के नहीं दे रही थी। अब वो इस्लामाबाद या लाहौर जाने का सोच रहा था ताकि MCS कर सके और साथ में कोई पार्ट टाइम जॉब भी ढूंढ सके। उसका एक मकामी दोस्त इसी तरह लाहौर गया था। उसने भी MCS में एडमिशन लिया था। जिस यूनी में एडमिशन लिया था वहीं पर टीचिंग की जो वक्ती जॉब भी उसे मिल गई थी। रात 11 बजे के लगभग हाशा ने महसूस किया कि उसे नींद आ रही है। करीबी कमरे से गयास की वालिदा के बोलने की आवाज़ आ रही थी। बिसात ने गयास से पूछा, ये क्या कह रही हैं? वही जो माएँ कहा करती हैं, रात बहुत हो गई है, अब सो जाओ। जल्दी सोना और जल्दी उठना सेहत की निशानी है। बिसात ने घड़ी की तरफ देखा। मेरा ख्याल है कि आधी रात के वक्त तो जल्दी सोने वाली बात मान ही लेनी चाहिए। तीनों मुस्कुराने लगे। उस मुख्तसर फैमिली से सिर्फ 8-10 घंटे का साथ था, मगर हाशा और बिसात को यूं लगने लगा था कि वो अरसे से गयास और उसकी वालिदा को जानती है। खास तौर से गयास काफ़ी घुल मिल गया था। हाशा को हल्का दर्द फिर शुरू हो गया था। गयास पैनाडोल ले आया। इस मरतबा वो गर्म दूध के 2 कप भी ओवल्टीन डालकर लाया था। उसने बताया कि ये उनकी अपनी भैंस का दूध है। हाशा दूध पीना नहीं चाह रही थी, मगर गयास ने इसरार किया। उसने कहा कि दूध के साथ दवा खाने से उसके मुज़र असरात कम होते हैं। पैनाडोल के साथ एक गोली पट्टों को रिलैक्स करने के लिए भी थी। दवा खाते हुए हाशा को झिझक सी महसूस हुई। उसने गोलियों को उलट पलट कर देखा, जैसे उनके बेजरर होने को परख रही हो, मगर वो नहीं जानती थी गोलियों में कुछ नहीं है, जो कुछ है दूध में है।